पुराना डील करने वाला हूँ, मुझे 25 साल हो गए हैं इसी IMF से डील करते हुए। मैंने जो काम किया है मैं उसको ओन किया। मैंने प्राइम मिनिस्टर को भी बताया फोन करके, मैं कहा जी IMF जाने और मैं जानूं, मेरे पास दूसरे सोल्यूशन हैं और हम डील कर। पाकिस्तान के बिहाफ पे टफ नेगोशिएशन जरूर की है, मेरा तो नाम ही वहाँ टफ नेगोशिएटर है। दे नो कि अगर मैं को काम कर रहा हूँ तो मेरे पास उसकी स्ट्रॉन्ग सॉलिड जस्टिफिकेशन होगी, इसीलिए मैं कॉन्फिडेंट हूँ कि हमारे दरमियान कोई इशू नहीं होगी। इंशाल्लाह दिस विल बी सेटल्ड। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग, मैं हूं मेहर बुखारी। IMF प्रोग्राम की बहाली के लिए पाकिस्तान अपने तकरीबन तमाम ऑप्शंस एक्सरसाइज कर चुका है। तवानाई सेक्टर की सब्सिडीज का खात्मा हो चुका है। डिफॉल्ट से बचने के लिए दोस्त ममालिक से फंड्स मौसूल हो चुके हैं। टैक्स अहदाफ में इजाफा किया जा चुका है, लेकिन अभी तक रिफॉर्म्स के हवाले से कोई खास काम नहीं हो सका। यही वजह है कि IMF पाकिस्तान को हर बार किस्त या प्रोग्राम बहाली की सूरत में मजीद सख्त शराइत आयद कर देता है, और इसमें सबसे अहम डिमांड रिफॉर्म्स यानी कि इस्लाहात की हैं। खसारे में चलने वाले इदारों की निजकारी या इन्हें फाल बनाने का मुतालबा सरे फहरिस्त रहता है। पाकिस्तान अब तक 23 बार IMF प्रोग्राम हासिल कर चुका है और 23 दफा ही IMF की यही डिमांड होती है कि रियासती मलकियती इदारों को मुनाफा बख्श बनाया जाए। आज जो हमें कीमतें बढ़ानी पड़ रही है वो उस मुआहदे की वजह से जो इमरान खान करके चला गया, और जाते जाते उस मुआहदे को फाड़ के और भी ज्यादा तबाही करके चला गया। इमरान नियाजी ने IMF के मुआहदे की सरीहन खिलाफ वर्जी की। मुल्क के मफाद में डील लेकर आओ। ये IMF का मुआहदा जिसको आज कौम भुगत रही है, तुम्हारा अपना किया हुआ है। आग बुझाने वाले से तो पूछ रहे भी, आग लगाने वाले से भी तो पूछो। इन्होंने IMF के साथ एक ऐसा मुआहदा किया जिसने पाकिस्तान को गिरवी रख दिया IMF के हाथों में। लगता था कि पाकिस्तान को हुकूमत पाकिस्तान नहीं IMF चला रहा है। आज हमारे हाथ बंधे हुए हैं, हम रिलीफ देना चाहें भी तो अभी वो हम नहीं दे पा रहे। तो हमारी ये मजबूरी है इस वक्त कि हमें IMF की शराइत माननी है। हम सिर्फ रो नहीं रहे, हम आपको ये बता रहे हैं कि हम इसमें बेहतरी लेके आने की पूरी कोशिश कर रहे हैं, और आपको उम्मीद भी दिला रहे हैं और आपसे वादा भी कर रहे हैं कि हम इंशाअल्लाह ताला बेहतरी लेकर आएंगे। लेकिन इकोनॉमी को खराब करने में 4 साल लगाए हैं तो बेहतरी में कुछ अरसा लगेगा। IMF के साथ जो मुआहदा है ये तुमने किया, करने के बाद उसको तोड़ दिया। हम आपके सामने गुज़िश्ता 15 सालों की रुदाद रखते हैं कि कैसे रियासती मलकियती इदारों के खसारे में बतदरीज इजाफा होता गया और उन्हें पैकेज के इंजेक्शंस लगते चले गए, लेकिन इसके बावजूद आज भी पाकिस्तान इन वाइट एलिफेंट्स का बोझ बर्दाश्त कर रहा है। साथ ही इन इदारों को लाहक माली बहरान का हल भी बताने की कोशिश करेंगे। नाज़रीन, इन इदारों को कैसे मुनाफा बख्श बनाया जा सकता है ये भी बताया जाएगा। वफाकी हुकूमत के जेर मातहत रियासती मलकियती इदारे और उनके झेली इदारों की तादाद 213 है, जिनमें कमर्शियल इदारों की तादाद 85 है, और इन 85 में से सिर्फ 18 फाइनेंशियल जबकि 67 नॉन फाइनेंशियल हैं, जिस पर सालाना रियासत का कमोबेश 200-2.5 हजार अरब रुपए का नुकसान होता है। जबकि अगर ये इदारे कमाई करें तो कम से कम 1 से 1.5 हजार अरब रुपए रियासत को कमा कर दिए जा सकते हैं। गुज़िश्ता साल IMF की तरफ से जारी की जाने वाली एक रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान का SOE सेक्टर खराब कारकर्दगी और कमजोर कॉर्पोरेट गवर्नेंस की वजह से न सिर्फ मुतासिर हुआ बल्कि अहम मालियाती खतरात पैदा हुए। गैर मालियाती तजारती रियासती मलकियती इदारों यानी कि नॉन फाइनेंशियल कमर्शियल SOEs के पास 2019 में GDP के 44% के कुल असासे थे, लेकिन इन रियासती मलकियती इदारों ने कुल रस्मी मुलाजमत का सिर्फ 0.7% फराहम किया। इन नॉन फाइनेंशियल कमर्शियल SOEs का कुल रेवेन्यू सिर्फ 5 खरब रुपए था, जो कि GDP का सिर्फ 14% बनता है। साथ ही IMF ने यह भी बताया कि आधे से ज्यादा SOEs, जिनमें से 1/3 कमर्शियल स्टेट ओन एंटरप्राइजेज हैं, वो खसारे में चल रहे हैं, कि जिनमें NHA, डिस्कोस, पाकिस्तान रेलवे और पाकिस्तान एयरलाइन शामिल है। अगर इन रियासती मलकियती इदारों के नुकसानात को गुज़िश्ता 15 साल के दौरान देखा जाए तो 2008 से 13 के दरमियान नुकसान 400 अरब रुपए था, जो 2013 से 18 के दरमियान 900 अरब रुपए तक जा पहुंचा। जबकि स्टेट बैंक रिपोर्ट के मुताबिक 2018 के आखिर तक ये खसारा 1.3 खरब रुपए तक पहुंच गया। नुकसान के साथ साथ कर्ज को देखा जाए तो वो मुल्क की GDP का तकरीबन 3.8% बनता है। मसला ये नहीं कि ये तमाम 213 ही खसारे में हैं, मसला ये है कि इनमें से कमर्शियल SOEs क्या कर रही हैं, कितना पैसा और नौकरियां फराहम कर रही हैं। माली साल 2019 में 51 कंपनियों ने 336 अरब रुपए का मुनाफा कमाया, मगर बाकी बच जाने वाली 33 कमर्शियल एंटिटीज का नुकसान इस कदर ज्यादा था कि इसने तमाम SOEs को खसारे में धकेल दिया। और इन नुकसान करने वाले इदारों में 90% नुकसान टॉप 10 कमर्शियल इदारे करते हैं, जिनमें जैसे पहले बताया गया NHA, PIA, स्टील मिल्स, पाकिस्तान रेलवे और 5 डिस्कोस शामिल हैं। नाज़रीन, सिर्फ
2019 में 411 अरब रुपए का नुकसान किया गया। यही नहीं, इन इदारों की जरूरत बिल्कुल हमें है, अनरिफ्यूटेबली है, पाकिस्तान के लिए बहुत अहम है। ऑयल एंड गैस सेक्टर कंपनियों ने 2019-20 में 242 अरब रुपए का मुनाफा कमाया, लेकिन इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनियों में, जिनमें पीआईए, एनएचए, पाकिस्तान पोस्ट, रेलवेज और दीगर शामिल हैं, इन इदारों ने 267 अरब रुपए का नुकसान कर दिया, कि जिसमें अगर 117 अरब रुपए पावर कंपनियों के जमा किए जाएं तो ये रकम 384 अरब रुपए बनती है। पावर जनरेशन से लेकर डिस्ट्रीब्यूशन तक और रेलवे से एविएशन तक इन इदारों के कुल असासों की मालियत 21 खरब रुपए बनती है। और अगर इसमें नॉन फाइनेंशियल कंपनियों के 16 खरब रुपए के असासे शामिल कर दिए जाएं तो ये रकम 37 खरब रुपए से ज्यादा है। इन इदारों में 5.5 लाख से ज्यादा लोग काम करते हैं। ये इदारे पाकिस्तानी मुईशत की रीढ़ की हड्डी से कम नहीं, मगर रीढ़ की हड्डी इस वक्त पाकिस्तानी मुईशत का बोझ उठाने से न सिर्फ कासिर है, बल्कि आज खुद बोझ बन चुकी है। गुज़िश्ता 15 सालों के दौरान मुतअद्दिद बार निचकारी की कोशिश की गई, लेकिन हर बार इस मौजू पर सियासत हुई। अगर निचकारी हुई भी तो मुतनाज़ रही। निचकारी कमीशन के जारी इदाद-ओ-शुमार के मुताबिक कमीशन के कयाम यानी जनवरी 1991 से गुज़िश्ता साल जून तक 181 कौमी इदारों की निचकारी की गई, जिनकी कुल मालियत 650 अरब रुपए बनती है। निचकारी का अमल नवाज शरीफ के पहले दौरे हुकूमत 1990 से अप्रैल 1993 के दौरान 64 कौमी इदारों की निचकारी की गई और 11 अरब 99 करोड़ 90 लाख हासिल हुए, जबकि बेनजीर भुट्टो के दूसरे दौर अक्टूबर 1993 से नवंबर 1996 के दौरान 28 कौमी असासों की फरोख से 44 अरब 88 करोड़ 10 लाख रुपए रकम वसूल हुई। यानी कि बेनजीर भुट्टो दौर में 2 गुना ज्यादा इदारों की निचकारी भी हुई और तकरीबन 4 गुना ज्यादा पैसा भी वसूल किया गया। नवाज शरीफ के दूसरे दौरे हुकूमत में 1997 से अक्टूबर 1999 के दौरान सिर्फ 9 असासों की निचकारी हुई और 2 अरब 40 लाख रुपए हासिल हुए। नवाज शरीफ हुकूमत को हटाकर इख्तिदार पर कब्जा करने वाले साबिक आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ और उनके दौर में 68 कौमी इदारों की निचकारी से 417 अरब 15 करोड़ 50 लाख रुपए वसूल हुए। पीपल्स पार्टी के साबिक वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी के दौरे हुकूमत में सिर्फ एक इदारे की निचकारी 1 अरब 34 करोड़ रुपए में की गई। साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ के तीसरे और आखिरी दौरे हुकूमत जून 2013 से जुलाई 2017 के दौरान 5 कौमी इदारों की 172 अरब 88 करोड़ 80 लाख के एवज निचकारी की गई। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ की गुज़िश्ता हुकूमत के दौरान रेल सेक्टर से मुंसलिक 6 कौमी असासों को सिर्फ 14 करोड़ 14 लाख 23 हजार के एवज नीलाम किया गया। शाहिद खाकान अब्बासी और राजा परवेज अशरफ ने किसी कौमी इदारे की निचकारी नहीं की। यहां दिलचस्प बात यह है कि निचकारी से सबसे ज्यादा पैसा साबिक आमिर जनरल परवेज मुशर्रफ के दौर में हासिल किया गया, जबकि सबसे कम चेयरमैन तहरीक इंसाफ के दौर में हासिल हुआ। हालांकि वो निचकारी और इदारों को खसारे से निकालने के सबसे बड़े दावा लेकर इख्तिदार में आए थे। बहरहाल, इसके बावजूद कि 181 कौमी इदारों की निचकारी की गई और 213 इदारे अभी भी रियासत की अमलदारी में हैं और नुकसान तवातर से नुकसान कर रहे हैं, लेकिन अदम शफाफियत, करप्शन, बदउनवानी के पेश नजर और सबसे बढ़कर सियासत निचकारी का अमल अपने अहदाफ हासिल करने में नाकाम छोड़ देती है। हमेशा सियासत की नजर रहता है ये पूरा का पूरा प्रोसेस। परवेज मुशर्रफ दौर में जब भी कोई निचकारी की बात हुई तो निचकारी की गई तो इल्जाम यही आयद किया गया कि निचकारी का मकसद किकबैक्स का हसूल है, इसके अलावा कुछ नहीं। इसी दौर में पाकिस्तान स्टील मिल की फरोख्त और निचकारी अमल को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया और सुप्रीम कोर्ट ने स्टील मिल्स की निचकारी रोक दी। लेकिन फिर हमने ये भी देखा कि पीटीसीएल के जो शेयर्स हैं वो फरोख्त कर दिए गए, लेकिन आज तक पाकिस्तान को मुकम्मल रकम मौसूल नहीं हुई और तकरीबन $800 मिलियन अभी भी पाकिस्तान को वाजिबुल अदा हैं, जबकि पाकिस्तान की तरफ से मुतअद्दिद बार सेटलमेंट की कोशिशें की गई हैं, लेकिन बहरहाल इन कोशिशों के ऊपर भी कोई फ्रूटिशियस अमल जो है हमें देखने को नहीं मिलता। परवेज मुशर्रफ के इक़्तिदार से अलग होने के बाद पीपल्स पार्टी दौरे हुकूमत में एक जानिब निचकारी होती रही तो दूसरी तरफ बड़े रियासती मलकियती कमर्शियल इदारों पर सियासत पूरे जोशो खरोश से आगे बढ़ती रही। इस बहस में जाए बगैर कि कितने इदारों की निचकारी की सिफारिश की गई और कितने फरोख्त हुए, लेकिन इस दौरान ये जहन में रखिए कि मुस्लिम लीग नवाज ने खुलकर पीपल्स पार्टी पर तनकीद भी की, बजट सेशंस के अंदर भी, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के अंदर भी और खसारे में चलने वाले इदारों की निचकारी पर जोर भी देते रहे। रेलवे, पीआईए, स्टील मिल्स और दीगर इदारों का ये हाल था। क्या सनतें इस तरह बंद हो रही? लोगों ने तय करना है कि क्या पाकिस्तान को बहरानों की दलदल, तबाही और बर्बादी के अंधेरों और गुर्बत और पसमानदगी के सराहों से निकालना है या उन्हीं को क़यादत सौंपनी है जो पाकिस्तान की बर्बादी के जिम्मेदार हैं।
پیپلز پارٹی کا دور ختم ہوا اور میاں نواز شریف کی سربراہی میں مسلم لیگ نواز نے حکومت تشکیل دی تو اپنی پہلی کابینہ میٹنگ میں میاں نواز شریف نے کہا کہ اگر خسارے میں چلنے والے ریاستی ملکیتی اداروں کو ہم ٹھیک نہیں کر سکتے تو ہمیں اقتدار میں رہنے کا کوئی حق نہیں۔ اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز جو ہیں پاکستان کی، اس میں اربوں خربوں کا جو ہے وہ نقصان ہو رہا ہے۔ ہمارے بس میں ہو کہ ہم اس کو بند کر سکتے ہیں، اس کے باوجود ہم بند نہیں کر پا رہے۔ اس سے بڑی زیادتی ظلم اس ملک کے ساتھ اور کیا ہو سکتا ہے؟ مگر پھر نواز شریف تقریباً 4 سال تک وزیر اعظم رہے لیکن صرف 5 اداروں کی نجکاری کر سکے۔ نہ تو پی آئی اے اور دیگر خسارے میں چلنے والے اداروں کی نجکاری کی گئی اور نہ ہی اس تمام عرصے کے دوران نقصان جو ہے وہ گھٹ کر سکے یا کنٹرول کر سکے، وہ بڑھتا چلا گیا، جبکہ پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف اس پر سیاست کرتی رہی، بلکہ یہ بھی بتاتی رہی کہ ادارے فروغ کرنے سے ترقی نہیں ہوتی۔ مجھے تو کہیں نظر نہیں آتا، ان کی بس کی بات ہی نہیں ہے پرائیویٹائزیشن کرنا۔ ریلویز ہے یا پی آئی اے ہے، یہ ہم پرائیویٹ کارٹیلز کے ہاتھ نہیں دے سکتے۔ میاں صاحب، آج کیوں پی آئی اے اور اسٹیل ملز جیسے بڑے قومی اداروں کو آپ بہتر تو کر نہیں سکتے، لیکن ماں کا زیور بیچنے والوں کی طرح ان اداروں کو ماں کا زیور سمجھ کر ان کی بولی لگا رہے ہیں۔ ہم پارلیمنٹ میں نون لیگ حکومت کے ان عوام دشمن پالیسیز کے خلاف آواز اٹھائیں گے۔ اس دوران پی آئی اے کا خسارہ بڑھتا رہا۔ 2013 میں 44 ارب 32 کروڑ، 2014 میں 32 ارب 22 کروڑ، 2015 میں 32 ارب 53 کروڑ، 2016 میں 35 ارب 95 کروڑ، 2017 میں 51 ارب 70 کروڑ اور مسلم لیگ نواز کے آخری سال 2018 میں یہ نقصان 67 ارب روپے ہو گیا۔ اور پھر 2018 میں جب تحریک انصاف کی حکومت تشکیل دی گئی تو دیگر وعدوں کی طرح یہ وعدہ بھی کیا گیا کہ اب ہم آ گئے ہیں، تمام خسارے میں چلنے والے اداروں کو پرائیویٹائز کریں گے، بہتر مینجمنٹ لائیں گے، نقصان سے نکال کر منافع بخش بنا دیں گے، کیونکہ ہمارے پاس ویژن بھی ہے، ٹیم بھی ہے۔ تحریک انصاف کے پوسٹر بوائے اور وزیر خزانہ اسد عمر نے ہمارے ہی پروگرام میں تب پی آئی اے اور دیگر خسارے میں چلنے والے اداروں کی نجکاری کے حوالے سے کہا کہ ہم ایک ایسا ماڈل بنا رہے ہیں کہ تمام اداروں کے سربراہ لگائے جائیں گے جو ان اداروں کو منافع بخش بنا دیں گے۔ آپ نے ان کو اپنے پیروں پہ کھڑا کرنا ہے، ان کی مینجمنٹ سسٹم درست کرنے ہیں، ان کو پولیٹیکل انٹرفیئرنس سے بچانا ہے، ان کو بیوروکریٹک کنٹرول سے نکالنا ہے۔ ان کا سولوشن یہ ہے۔ اس وقت پاکستان میں کوئی 193 اسٹیٹ ہیں، مختلف منسٹریوں کے نیچے وہ کام کر رہی ہے، وہ اپنے اپنے لیگل اسٹرکچر ہے، وہ اپنا کام چلا رہے ہیں۔ ان کے اوپر ایک مینجمنٹ سسٹم ہے جو کہ منسٹریاں ہیں، وہ لیگل سٹرکچر نہیں ہے، وہ اونرشپ سٹرکچر نہیں ہے۔ سارے شیئرز پاکستان کے اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز کے پریزیڈنٹ آف پاکستان کے نام پہ ہوتے ہیں۔ میں نے یہ مینجمنٹ سٹرکچر جو اوپر والا ہے اس کو ہٹانا ہے منسٹریوں کو، اور اس کے اوپر ایک سٹرکچر لانا ہے جس کو آپ ہولڈنگ کمپنی کہہ رہے ہیں، ویلتھ فنڈ کہہ لیں، جو مرضی آپ کہنا چاہتے ہیں۔ دیر از نو ٹرانسفر آف فائنینشیل ریسورسز انوالوڈ ایٹ آل۔ میں درخواست کروں گا میاں صاحب سے کہ وہ اپنا اثر و رسوخ استعمال کرتے ہوئے پاکستان اسٹیل کو، میں ان کو ریکویسٹ کرتا ہوں اپنے اس میں لے لیں، اپنے ہی تحویل میں لے لیں۔ قوم ان کو کچھ عرصے کے لیے پٹے پہ دے دے گی، کچھ بھی ان سے نہیں لے گی، اس کو چلانا شروع کر دیں۔ لیکن پھر اس آئیڈیا کو پس پش ڈال دیا گیا۔ ادارہ جاتی اصلاحات کے حوالے سے ملیشین ماڈل کی بات تھی، اینڈ آئی ہیو انٹرویوڈ یو سیورل ٹائمز، اور نئی مینجمنٹ لائیں گے، وہ سب کچھ، ہیز دیٹ آئیڈیا بین شیلفڈ کمپلیٹلی؟ دیکھیں، وہ جو سرمایہ ماڈل والا جو تھا وہ تو ایفیکٹولی شیلفڈ ہی ہے، لیکن وہ انفرادی انسٹیٹیوشنز کے اندر اس وقت آج کل جو میں جن کے ساتھ ذرا زیادہ قریبی طور پہ کام کر رہا ہوں، کیبنٹ کمیٹی آن انرجی کا چیئرمین، وہ انرجی منسٹری ہے، اسپیشلی پاور سیکٹر جو ہے، اور وہاں پر وہ ساری چیزیں، وہ ریفارم جن کی ہم بات کرتے تھے، امپاورڈ بورڈز، ہر چیز جو ہے وہ اسلام آباد سے منسٹری سے نہ کنٹرول ہو، بورڈز کے پاس اختیارات ہوں، وہاں کوالٹی مینجمنٹ لے کے آئی جائے، اس کے اوپر اس وقت اقدامات لیے جا رہے ہیں جو شروع ہو چکے ہیں، اور آپ اگلے کچھ 3 ماہ 4 ماہ کے اندر دیکھیں گے کافی حد تک وہ مکمل بھی کر دیے جائیں گے۔ تو بالکل وہ جب تک وہ اصلاحات آپ نہیں کریں گے تو صرف اچھی تقریر کرنے سے تو ریزلٹس جو ہیں مختلف نہیں آتے، اس لیے وہ اداروں کی اصلاحات کرنا بالکل ناگزیر ہے، اور جتنی جلد کیا جائے اتنا بہتر ہے۔ تحریک انصاف حکومت کے دوران پی آئی اے کی نجکاری تو نہ ہو سکی، لیکن خسارے میں بتدریج کمی ضرور دیکھی گئی۔ 2019 میں خسارہ 52 ارب روپے تھا،
जो 2020 में 34 अरब रुपए और 2021 में ये खसारा 50 अरब से जायद रिकॉर्ड किया गया, जबकि तहरीक इंसाफ दौर के आखिरी साल 2022 में खसारा 88 अरब रुपए तक जा पहुंचा। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि PIA का कर्ज और खसारों को अगर आप इसका मुआवजा करें तो PIA के कुल असासाजात का 300 गुना बनता है, जबकि कुल कर्ज को अगर देखा जाए तो वो इस वक्त 750 अरब रुपए हो गया है। गुज़िश्ता 5 सालों में PIA कर्ज में 267 अरब रुपए इजाफा हुआ है। यहां अफसोस की बात यह है कि आमिर परवेज मुशर्रफ दौर में PIA का खसारा 4 अरब रुपए था। PIA के मामलात को देखा जाए तो ऐसा लगता है कि जानबूझकर शायद कौमी इदारे को डबो दिया गया है। सियासी भर्तियां की गई हैं, बोनस, मेडिकल, पेंशन, दीगर अखराजात की मद में 28 अरब खर्च होते हैं और एफिशिएंसी इज अ बिग क्वेश्चन मार्क। एफिशिएंसी पहला मसला है। PIA के पास कुल 28 तैयारे हैं, कुल मुलाजिमीन की तादाद 9000 है, यानी कि फी जहाज 321 अफराद, जबकि तुर्किश एयरलाइन को देखा जाए तो तुर्किश एयरलाइन के पास 414 तैयारे हैं, मुलाजिमीन की तादाद 37,000 है, यानी कि फी जहाज 90 मुलाजिमीन। दूसरा मसला यह है कि दुनिया भर में मालियाती इदारों को खसारे से निकालने के लिए अपनी प्रॉपर्टीज को लीज कर दिया जाता है। PIA के पास बैरून मुल्क असासों की तादाद 7 है, जिनमें हाईलैंड में 3, फ्रांस में 1, हिंदुस्तान में 2, अमेरिका और उज्बेकिस्तान में एक बिल्डिंग है। सवाए डिस्क्राइब होटल पेरिस में कोई असासा मुनाफा नहीं बना के दिखा रहा। इन 15 सालों में जब सियासत अपने अरूज पर रही, रियासती मलकियती इदारे डूब चुके। नाज़रीन, अब अगर हल की जानिब जाएं तो सबसे पहले इन SOEs को 2 कैटेगरीज के अंदर तकसीम किया जाए। एक वो कि जिनकी निजकारी करनी चाहिए और करनी है, और दूसरे वो कि जिन्हें रियासती मलकियत में ही रखना चाहिए, जो रखने हैं और उनके ऊपर भी एक पॉलिटिकल कंसेंसस जो है वो कायम करना है। और जो रखने हैं उनके हवाले से भी मजीद 2 कैटेगरीज हैं आगे। इसमें पहली वो कंपनियां हैं कि जो मुनाफे में हैं और जिनके नुकसान में जाने के चांसेस कम हैं। इस कैटेगरी में मौजूद या गुज़िश्ता साल की SOEs के प्रॉफिट एंड लॉस को देखकर एक पूरी स्टडी बनानी जरूरी है, अहम है। जैसे ऑयल एंड गैस सेक्टर की कंपनियां इसमें शामिल हो सकती हैं, जिनमें पाक अरब रिफाइनरी लिमिटेड शामिल हो सकती है, पाक ईरान इन्वेस्टमेंट कंपनी शामिल हो सकती है, पाक कुवैत इन्वेस्टमेंट कंपनी और दीगर मुनाफा बख्श इदारे जो इसके अंदर है। इनकी गवर्नेंस को बेहतर बना के मजीद प्रॉफिट जो है वो बनाया जा सकता है। जबकि दूसरी वो कंपनियां हैं जो इस वक्त मुनाफे में चल रही हैं, लेकिन उनके खसारे में जाने का अंदेशा बरकरार है, अपनी जगह मौजूद है और उन्हें रिफॉर्म्स की अशद जरूरत है। खुशामदीद कहेंगे। हमारे साथ साबिक प्राइवेटाइजेशन के मिनिस्टर PMLN के सीनियर रहनुमा मोहम्मद जुबैर मौजूद हैं। जुबैर, बहुत बहुत शुक्रिया। PIA हो, पाकिस्तान रेलवेज हो, पाकिस्तान स्टील मिल हो, इनकी निजकारी के हवाले से आज आपका मौकफ क्या है? ये किसी भी मुल्क का ब्रांड है, ब्रांड्स होते हैं, बट दैट असाइड वेयर डू वी स्टैंड राइट नाउ? इनको रिटेन करना चाहिए, बेहतर मैनेजमेंट की नजर करना चाहिए, असासे कमर्शलाइज्ड करके इस्तेमाल करने चाहिए या पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप को परसू करना चाहिए? देखिए, मेरा जो पॉइंट ऑफ व्यू था जब मैंने PMLN ज्वाइन की थी 2012 सितंबर में, उस वक्त मैनिफेस्टो बन रहा था और उसमें जाहिर सी बात है कि SOEs के हवाले से बड़ी डिबेट भी थी और उस सिलसिले में क्या करना चाहिए। उस वक्त भी मेरा मौक़िफ़ सेम था जो आज है कि ये इन तमाम इदारों को, जो कमर्शियल इदारे हैं, इनको एज मच एज पॉसिबल 95% अनलेस देयर इज सीरियस स्टम्बलिंग ब्लॉक, इनको कमर्शियल इदारों को प्राइवेट सेक्टर को दे देने चाहिए, प्राइवेटाइज करना चाहिए। क्योंकि जब हम ये कहते हैं ना कि उनको ठीक करना, तो महर अगर हम देखेंगे कि ये 40-50 साल का तजर्बा है। PIA की एग्जाम्पल ले लें। PIA को अगर आपने बड़ी डिटेल में उसके बताया है कि किस तरह से लॉसेस बढ़ते चले गए हैं। अगर PIA का एज फार एज आई रिकॉल 1987 के बाद से आज तक सिर्फ 1 साल प्रॉफिट हुए, वो 2006 में शायद हुआ था और उस वक्त रीजन ये था कि वो नेपाल में एक एयर क्रैश हुआ था, उससे जो इंश्योरेंस के पैसे आए थे उसको प्रॉफिट बुक करके लॉस को खत्म किया गया था। यानी कि अगर हम 40 साल पर के तजर्बे, जिसमें मिलिट्री हुकूमत भी आई है और हर पॉलिटिकल पार्टी की भी हुकूमत आ गई है और नाकामी ही देखनी पड़ी है, तो ये कहना कि जी एक और पॉलिटिकल पार्टी आएगी या एक कोलिशन गवर्नमेंट आएगी वो एक चीज को एड्रेस कर सकेगी, मेरा नहीं ख्याल है कि ऐसा हो सकेगा। दूसरी बात ये तो है कि आपको लग रहा है कि रिफॉर्म्स और
جی جی امپلائیز پہ بھی آئیے گا. سو ریفارمز اور ریسٹرکچرنگ کے اندر آپ زیادہ فائدہ نہیں دیکھ رہے. ریڑھ کی ہڈی یہ بن سکتے ہیں لیکن یو سیئنگ کہ اٹس انف از انف, یہ اب نہیں پرسو کرنا چاہیے. مثال کے طور پہ پاکستان ریلوے ہو, پاکستان اسٹیل مل ہو, جی پی ٹی آئی کے ساتھ جو ہمارا ڈس ایگریمنٹ تھا جب اسد فائنانس منسٹر بن رہے تھے, اور اس سے پہلے جب یہ پی آئی اے کی نجکاری کے حوالے سے نیشنل اسمبلی اور سینٹ کی ایک کمیٹی بھی بنی تھی جس کو ہم نے یہ سیل کرنا تھا آئیڈیا کہ جی وائی اٹ از سو امپورٹنٹ کہ اس کی نجکاری, اور ہم لاسٹ اسٹیج پر پہنچ گئے تھے. تو اس وقت پی ٹی آئی کا موقف یہ تھا کہ اس کی ریسٹرکچرنگ کرنی چاہیے, اور اگر پی ایم ایل این اور پی بی پی وہ حرکتیں نہ کرتی جو ان کے بقول کی گئی تھی, جس میں بھرتیاں کی گئیں اور جس کی وجہ سے لاسز بڑھے گئے, تو اگر پی ٹی آئی کی حکومت آئے گی تو اس کو ٹھیک کر دے گی. اور میرا سوال یہ تھا کہ اگر آپ یہی سمجھتے ہیں کہ پی ایم ایل این اور پی بی پی کی وجہ سے خرابی ہوئی ہے یا مشرف صاحب کی وجہ سے خرابی ہوئی ہے, تو پی ٹی آئی نے تو ساری عمر پاکستان پر نہیں حکومت کرنی. آپ کے بقول پی بی پی کی حکومت دوبارہ آ سکتی ہے, پی ایم ایل این کی حکومت دوبارہ آ سکتی ہے, اور آپ کے بقول ہم اتنے انکمپیٹنٹ ہیں کہ ہم اور انکمپیٹنٹ بھی ہیں, کرپٹ بھی ہیں, تو پھر وہ پھر خراب ہوگا, پھر پی ٹی آئی آئے گی 10 سال کے بعد 15 سال کے بعد ٹھیک کرے گی. سو یہ سلسلہ کین پاکستان افورڈ دس؟ اسد عمر کا ملیشین ماڈل تحریک انصاف کا جو پرپوز ماڈل تھا وہ تو شیلف کر دیا نا, مگر میں زبیر صاحب پوچھ رہی ہوں کہ پاکستان نہیں وہ شیلف نہیں کیا تھا, وہ میں آپ کو بتا دوں, وہ شیلف نہیں کیا گیا تھا. اسد عمر واز اینٹی پرائیویٹائزیشن, اور ان کے جو مینیفیسٹو تھا 2013 میں بھی 2018 میں بھی, اس میں وہ ملائیشین سنگاپور ماڈل تھا, وہ خزانہ کے اس پر طرز پر, کہ جس میں انہوں نے کہا تھا ہم نجکاری نہیں کریں گے, اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز کو ریسٹرکچر کریں گے انڈر این امبریلا جس میں سرمایہ پاکستان, سرمایہ پاکستان. جی تو اس کے بعد آپ کو پتا ہے کہ سرمایہ پاکستان وہ اس کے لیے انہوں نے انیشیٹ بھی شاید کوئی کیا تھا, لیگل جو بھی اس کو سیٹ اپ کرنے کا تھا, لیکن اس کے بعد جب ان کو ہٹایا گیا تو حفیظ شیخ صاحب کو لایا گیا, جو حفیظ شیخ اسد واز اینٹی پرائیویٹائزیشن, حفیظ شیخ ہیڈ بین پرائیویٹائزیشن منسٹر انڈر جنرل پرویز مشرف, اور یہ پی ٹی سی ایل وغیرہ کا جو آپ نے ذکر کیا یہ انہی کے زمانے میں نجکاری ہوئی تھی. یعنی کہ اٹ واز ناٹ جسٹ اے چینج آف فیس, اٹ واز اے کمپلیٹ ری ماڈلنگ آف کمپلیٹ پالیسی اوور ہال اٹ سیلف. ایبسولوٹلی آئی انڈرسٹینڈ دیٹ, مگر زبیر صاحب دو باتیں ہیں. دیکھیں ایک سیکنڈ, تحریک انصاف نے بھی کھل کے سیاست کی, پیپلز پارٹی کی تو پوزیشن اور بھی واضح ہے. مسئلہ یہ کہ آپ تو آخری مراحل تک پہنچ گئے تھے نا, تو آپ نے کیوں فنشنگ لائن کراس نہیں کی؟ کیا آپ کے اندر بھی کچھ ایسے لوگ تھے جو اس کے حق میں نہیں تھے؟ دونوں چیزیں. ایک تو یہ تھا کہ یہ میں آپ کو بتا دوں کہ میرے سے جو مجھے چیلنج دیا گیا تھا, اور آئی واز ویری ایکسائٹیڈ کہ پرائیویٹائزیشن ایک ایسی چیز ہے جو پاکستان کے لیے بہت ضروری ہے, اور اس مین ایشو کو ہیڈ کرنے کے لیے مجھے موقع دیا گیا تھا. اس میں دو چیزیں ہوتی ہیں مہر جو سمجھنے کی ضرورت ہے. ایک تو پروفیشنل کام ہوتا ہے, اور یہ بہت ہی پروفیشنل کام ہے پرائیویٹائزیشن کا جو پروسیس ہے, بیکاز ظاہر سی بات ہے اس میں فرام فائنینشیل مینجمنٹ ٹو ٹیکنیکل ایشوز ٹو لیگل ایشوز, اور کیونکہ فائنینشیل ایڈوائزرز انوالو ہوتے ہیں. زیادہ تر جو ادارے ہیں جس کی نجکاری کے لیے ہم بات کرتے ہیں وہ گلوبل ٹرانزیکشنز ہیں, یعنی کہ اس میں فائنینشیل ایڈوائزرز جو ہوتے ہیں وہ دنیا کے بہترین انویسٹمنٹ بینکس لیڈ کرتے ہیں اور آپ کے ساتھ کام کرتے ہیں. ایبسولوٹلی, اور بڈنگ پروسیس ہوتا ہے, رپورٹس بنتی ہیں, آپ کو پیش کی جاتی ہیں, تو میں نے بیٹنگ ہوتی ہے, جی وہ اس کا ڈیو ڈیلیجنس پروسیس ہوتا ہے. تو وہ میں نے پرائم منسٹر نواز شریف کو ایک کمٹمنٹ دی تھی جب انہوں نے میرے سے پوچھا تھا یہ آپ کام کر لیں گے. میں نے کہا جی پروفیشنل کام میں آپ کو کمٹ کرتا ہوں, اٹس ویری چیلنجنگ, بٹ ہمارے پاس اگر ہم پروفیشنل لوگ رکھیں گے اور اچھے طریقے سے کام کریں گے, آئی ول پروفیشنلی ڈلیور. بٹ اس میں ایک چیز ہوگی, وہ پولیٹیکل اینگل ہو, جو ہمیں پتا تھا کہ جی پالیٹکس ہوتی ہے نجکاری کے حوالے سے, پالیٹکس ہوتی بھی زیادتی کرنا. کچھ پولیٹیکل پارٹیز کا, پیپلز پارٹی کا ہمیشہ سے موقف رہا ہے کہ وہ اینٹی پرائیویٹائزیشن, جس طرح رضا ربانی وغیرہ بالکل کھل کے واضح طور پر یہ سینٹ میں اور اپوز کرتے رہے. لیکن جو سب سے بڑا اسٹمبلنگ بلاک تھا, دو تھے. ایک تو پولیٹیکل اینگل تھا کہ جی جب آپ نجکاری کرتے ہیں تو میں آپ کو بتا دوں کہ اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ انڈر دا رولز جیسے ہی آپ ایکٹیو لسٹ میں ڈالتے ہیں کہ مثال کے طور پر پی آئی اے از ناؤ دا پروسیس از اسٹارٹنگ, تو پھر پرائیویٹائزیشن منسٹر یا پرائیویٹائزیشن کمیشن کے بغیر کسی بھی ادارے میں بھرتی نہیں ہو سکتی. اور یہ ایک بڑا پولیٹیکل چیلنج ہوتا ہے کہ مثال کے طور پر فیسکو ہے, اب فیصلہ آباد میں بھرتیاں بھی کرنی ہیں اور وہ پرائیویٹائزیشن کے اس میں پروسیس میں ہیں. تو پرائیویٹائزیشن کمیشن یہ کہہ رہا ہے پرائم منسٹر کو کہ جی بھرتیاں کرنے کا کیسے آپ الاؤ کر رہے ہیں, اینڈ پرائم منسٹر
ٹوٹلی ہماری سائڈ پر ہمیشہ سے رہے. تو یہ ایک تو یہ ہوتا ہے. دوسرا یہ ہوتا ہے کہ عمران خان صاحب نکلے ہوئے جو ہمارے ایک سیکنڈ رکیے گا نا. آپ کے سائڈ پہ وزیر اعظم رہے اور آپ پھر بھی فنشنگ لائن نہیں کراس کر سکے, اس کی وجہ بھی بتائیے. دوسرا سر یہ بہت ضروری ہے سمجھنا کہ بار بار ان چیزوں پہ سیاست ہوتی ہے. لیک آف ٹرانسپیرنسی کی وجہ سے اور میلافائڈے انٹینٹ کا بڑا ڈر ہوتا ہے. کبھی زلفی بخاری کے اوپر شک و شبہات ڈال دیے جاتے ہیں, کبھی میاں منشا کے اوپر ڈال دیے جاتے ہیں یا ان کے تعلقات کے حوالے سے بات کر دی جاتی ہے. کبھی آپ جانتے ہیں کہ ابھی تو ریسنٹلی زرداری صاحب کا بھی نام آ رہا تھا روزویلٹ ہوٹل کے حوالے سے, جو اب یہ پی ڈی ایم حکومت جو پروجیکٹ لے کے بیٹھی اور آؤٹ سورس کیا ہے لوکل گورنمنٹ کو ادھر. سو ہمیشہ کہیں نہ کہیں آپ دیکھتے ہیں کہ یہ سوال اٹھ جاتے ہیں فار نو ریزن. اس کو ایک دفعہ ضروری نہیں ہے کہ اکٹھے بیٹھ کے بالکل ہمیں جی ٹرانسپیرنسی کے حوالے سے ہمیشہ سوال اٹھتے رہے ہیں. جتنی بھی ٹرانزیکشنز ہوئیں 90 کی دہائی میں اور اس کے بعد اس میں سوالیہ نشان تھے اور بہت لیجیٹیمیٹ سوالیہ نشان تھے. اس وجہ سے جو میرا فرسٹ ٹاسک تھا وہ یہ تھا کہ ایک ایسا پروسیس بنایا جائے جس میں کمپلیٹ اوور آل کیا جائے, چیکس اینڈ بیلنسز ہوں, کنٹرول میکنزم ہو اور ڈیسیژن میکنگ براڈ بیسڈ ہو. مگر آپ کی جماعتوں میں بھی تو اتفاق رائے ضروری ہے نا سر. دیکھیں نواز شریف صاحب نے جب وزیر اعظم ابھی بنے 2013 میں پہلی جو انہوں نے میٹنگ کی صحافیوں سے, میں اس میں موجود تھی, انہوں نے کہا ڈسکوز کو پرائیویٹائز کریں گے, کر کے جاؤں گا. نہیں کر سکے, نہیں کیا آپ لوگوں نے. تو اندر کوئی تو ایسے پاور سرکل دو اینگل تھے. ایک تو یہ تھا کہ میں پہلے اپنی گورنمنٹ کے حوالے سے بتاؤں گا. جس طرح آپ نے ڈسٹریبیوشن کمپنیز کا کہا, وہ میرے لیے 3 ادارے سب سے زیادہ اہم تھے. وہ جو میں نے کہا تھا بڑے ہاتھی ہیں, ایک ڈسٹریبیوشن کمپنیز پی آئی اے اینڈ اسٹیل مل. ڈسٹریبیوشن کمپنیز میں سب سے جو اچھی تھی فیسکو, جو فیصلہ آباد الیکٹرک سپلائی کمپنی ہے, وہ سب سے اچھی تھی. تو ہم نے کہا تھا کہ اس کو سب سے پہلے ہم پرائیویٹائزیشن کے پروسیس میں 9 کی ڈیو ڈیلیجنس ایک ساتھ ہو رہی تھی. لیکن ظاہر سی بات ہے مارکیٹ میں انٹیک کی بھی ایک ابیلٹی ہوتی ہے, وہ سب تو نہیں ہم ایک ساتھ کر سکتے تھے. لیکن ہم نے پروسیس سب کا ایک ساتھ چلایا. بڈنگ ہو گئی تھی, بڈز آ گئی تھی اور زبردست کمپنیز کی بڈز آ گئی تھی. اس سٹیج پر ہم پہنچ گئے تھے. اس وقت عمران خان صاحب نکلے ہوئے تھے اور پاناما کا بالکل ہیٹ اپ ہوا تھا معاملہ, اور پولیٹیکل ریزنز کی وجہ سے وی ڈیسائیڈڈ. اب میں ظاہر سی بات ہے خود بھی اس میں شامل تھا, میں تو ظاہر اپوز کر رہا تھا کہ وی شوڈ گو آل دا وے. ناؤ اٹ ول بی اندر 10 years 15 years دیٹ وی کم ٹو دس اسٹیج. اسٹیل مل تھا, وہ بھی لاسٹ اسٹیج تھا, اس کو بھی ہم نے روکا. یہ اکتوبر نومبر 2016 کی بات ہے. پی آئی اے اگین تیسرا ادارہ تھا جس کو ہم نے لاسٹ اسٹیج پر جا کے روکا اور جس کی وجہ سے نچکاری نہیں ہوئی. لیکن اس میں جو بہت بڑا اینگل تھا اور سب سے بڑا اینگل تھا, اس میں جو لمیٹیشن تھی, وہ پاکستان تحریک انصاف تھی, جو آج کھل کے سامنے سب کچھ آ رہا ہے کہ انہوں نے کہا تھا کہ آپ لوگوں کو پیپلز پارٹی کو راضی کرنا ہے, آن بورڈ لے کر آنے. آخری سوال سر, بڑا ڈیفیکلٹ, کتنا ناگزیر ہے. میں آپ کو اب یہ چاہے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کریں, ان کو پرائیویٹائز کریں, ایک پیج پر آئیں, یہ کتنا ضروری ہے. نو لیٹ می گیو یو دا ریزن. 2014 اگست میں آپ کو پتا دھرنا شروع ہو گیا تھا. اب یہ ہمارے وہ سٹیج تھا جب ہم بڑے زبردست فلو کے ساتھ جا رہے تھے. ہم نے 2 ٹرانزیکشنز کی تھی, جو ایچ بی ایل کی ٹرانزیکشن کی تھی, ہم نے یو بی ایل کی. ایچ بی ایل کی ابھی تک سب سے بڑی ٹرانزیکشن, more than $1 billion کانفیڈنس یہاں پاکستان میں پیسہ آیا, more than $1 billion. یو بی ایل $500 million آیا. پی پی ایل ہم نے کیا تھا جون 2014. اس کے بعد جب یہ انہوں نے وہ دھرنا کیا 126 دن یہاں کون انویسٹر آئے گا, کون آ کے کام کرے گا, کون سا لیگل فرم آ کے کام کرتی ہے, کون سا فائنینشیل انسٹیٹیوشن آ کے یہاں کام کرتا ہے. دوسری بات انہوں نے کیا کیا, لیٹ می جسٹ کمپلیٹ مائی لاسٹ سینٹینس. دوسری چیز انہوں نے یہ کی کہ ہم جاتے تھے, روڈ شوز ہوتے ہیں جس میں آپ سیلنگ کرتے ہیں, آپ پوٹینشیل انویسٹرز کے ساتھ ملتے ہیں, آپ گلوبل انسٹیٹیوشنز کے ساتھ ملتے ہیں. جس بھی ہم جاتے تھے روڈ شوز میں, روڈ شوز ہوتے ہیں 8-9 مختلف فائنینشیل ہبس میں, لنڈن ہو گیا, سنگاپور, ہانگ کانگ, نیو یارک, بوسٹن وغیرہ سب جگہ. ہم پہلا شروع کرتے تھے, یہ پشاور ہائی کورٹ سے اسٹے لے لیتے تھے. ابھی آپ مجھے یہ بتائیں کہ ایسے ماحول میں آپ نچکاری کیسے کر سکتے ہیں؟ آپ کو یہ نہیں پتا کہ آپ اسٹے لے دیں پشاور ہائی کورٹ میں. میرے سوال
بالکل سے وزن ہے سر. تو یعنی کہ ایک قومی عہد کرنا ہوگا, مگر سر یہ تعین کرنا ہوگا کہ نجکاری کن اداروں کی کرنی ہے, وہ کون سے ادارے ہیں جنہیں ختم کرنا ہے. کم و بیش 1.5 درجن SOEs ایسی ہیں زبیر صاحب جو نجکاری پروسیس سے گزر رہی ہیں. اور بار بار یہ انیشیٹ ہوتا ہے. ایکٹیو لسٹ پر 10 ادارے ہیں. پاکستان اسٹیل جو ہے وہ بھی اس لسٹ میں ہے, سب سے اوپر ہے بلکہ. تو اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ اسٹیل ملز 2015 سے بند پڑی ہے. اس کی نجکاری جلد از جلد ہمیں کرنی ہے, بٹ ہو نہیں رہی سر. آپ کو پیپلز پارٹی کو بھی آن بورڈ لانا پڑے گا. دوسرے نمبر پہ اسی طرح ڈسکورس ہے, آپ نے اس کی بات کر دی. اب جو جہاں ہم بات کر رہے ہیں, میرا خیال ہے ہم سب کی رسپانسبلٹی اور تمام میجر پولیٹیکل پارٹیز کی رسپانسبلٹی, اور میں آپ کو یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ اب بہت ماحول چینج ہو گیا. جو میری بات چیت چاہے PTI کی لیڈرشپ ہو, پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ ہو, اور اپنی لیڈرشپ کو تو میں جانتا ہوں. آئی تھنک آل میجر پولیٹیکل پارٹیز ٹوڈے ایگری کہ ہمیں اس کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا ہے, اور بڑے وار فوٹنگ پر کرنا ہے. یہ ایسی چیز نہیں ہے کہ ہم اگلے اور 4 سال 5 سال گزارتے ہیں. بیکاز آپ نے جو اپنا جو اوپننگ میں جتنی باتیں کی, آپ نے لاسز کی بات کی. پلیز آلسو انڈرسٹینڈ دس دا ادر سائڈ اینڈ وچ از ایکسٹریملی امپورٹنٹ کہ ڈلیوری, دا کوالٹی آف ڈلیوری. اگر آپ PIA کی بات کر رہی ہیں تو PIA میں صرف ہم لاسز کی تو نہیں بات کریں گے. 99% پیسنجرز کو تو بیلنس شیٹ دیکھنی بھی نہیں آتی. ان کو تو صرف یہ دیکھتے ہیں کہ وہ جو پرائیویٹ سیکٹر کی ڈومیسٹک ایئر لائنس ہے وہ کیسی ڈلیوری کر رہی ہے, ان کی پرفارمنس کیسی ہے, یا فورن ایئر لائنس کی جو انٹرنیشنل روٹس پر جاتے ہیں ان کی پرفارمنس کیسی ہے. اسی طرح سے جو ڈسٹریبیوشن کمپنیز ہے, جنریشن کمپنیز ہے, پاکستان اسٹیل مل ہے, پوسٹل سروسز ہے, یہ ساری کی دوسرا اینگل بھی تو ہے نا کہ بھائی آپ ایک تو لاسز انکر کر رہے ہیں, اوپر سے آپ کی ڈلیوری زیرو ہے. تو دونوں سائڈ امپورٹنٹ ہے. دیٹ از وائی میں کہتا ہوں یہ کیوں کمرشل اینٹیز کے پاس جانی چاہیے جن کے پاس اس کا تجربہ چلانے کا. محمد زبیر کی آپ نے گفتگو سنی, تجربے سے بات کر رہے تھے. کون سے ریاستی ملکیتی اداروں کی نجکاری کرنی ہے, کون سے فروغ کرنے ہیں, یہ فیصلہ اب ریاست کو کرنا ہوگا. وگرنہ بقول میاں محمد نواز شریف کسی وزیر اعظم کو یہ اختیار نہیں کہ وہ اس ملک پر حکمرانی کرے. آج کے لیے اتنا ہی.